अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद है नाजरीन आप तमामी हजरात खैर आफियत के साथ होंगे। तो आइए आज जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं, जैसा कि आप, हम और सारा जमाना जानता है, 7 मार्च दिन गुजार करके जो रात आने वाली है, उस रात को सिर्फ मैं ही नहीं बल्कि सारी दुनिया जानती है कि ये रात शब बारात की रात है। शब बारात की रात है। साल में 3 रातें ऐसी हैं जिनमें खुल करके इबादत हम कर सकते हैं। उस रात को अल्लाह तबारक व ताला तमाम लोगों की बख्शिश फरमाता है। उस रात दुआएं कबूल की जाती है। तो उन 3 रातों में से एक रात ये भी है जिसे हम शब बारात कहते हैं। शब बारात ऐसी रात है, आप अंदाजा लगाएं, इस रात को ये तय होगा कि किसका कितना रिस्क लिखा है और आने वाली शब बारात तक वो जिंदा रहेगा या मर जाएगा, उसकी सांसें कब तक चलेगी, ये भी उसी रात को तय होगा। और उसके साथ ही साथ उस रात के बारे में यूं फरमाया गया कि अल्लाह तबारक व ताला इतने लोगों की बख्शिश फरमाएगा, इतने लोगों की बख्शिश फरमाएगा। बनु कल्ब, अरब के अंदर एक कबीला है जिसे बनु कल्ब कहते हैं। बनु कल्ब के बकरियों के रेवड़ के बालों के बराबर। एक बात आपको मैं बताऊं कि अगर मैं आपके सामने एक बकरी रखूं और आपसे कहूं कि इस बकरी के जिस्म पर जो बाल हैं वो मुझे गिन करके कोई बता दे, तो किसी के अंदर इतनी ताकत नहीं कि उन बकरी के बालों को गिन करके बता सके। तो आप अंदाजा लगाएं, हम एक बकरी के जिस्म पर लगे बाल को गिन नहीं सकते। अंदाजा लगाएं कि बनु कल्ब अरब का एक कबीला है और उस कबीले के गालिबन 50,000 या उससे ज्यादा बकरियां, उन बकरियों के रेवड़ के बालों के बराबर अल्लाह तबारक व ताला लोगों की बख्शिश फरमाएगा, लोगों के गुनाहों को मुआफ फरमाकर उन्हें जन्नत में दाखिल फरमाएगा। तो कितनी बेहतरीन बात है और कितनी बेहतरीन रात है। इस रात में आप कोशिश ये करें कि अल्लाह तबारक व ताला तमाम लोगों के साथ हम गुनहगारों की भी अल्लाह तबारक व ताला बख्शिश और मगफिरत फरमा दे। आइए नाजरीन, ये रात बड़ी बरकत वाली है, बड़ी रहमत वाली है। इस रात अल्लाह की रहमत के फरिश्ते आते हैं और रहमत और नूर की बरसात हुआ करती है। तो आइए मैं आपको बताने की कोशिश करूं, ये रात 7 मार्च यानी बरोज़े मंगल का दिन गुजार करके बाद नमाज इशा, बाद नमाज मगरिब, यानी कि जब रात शुरू होगी, सूरज डूब जाएगा, रात शुरू होगी, तो उस वक्त से लेकर फजर की अजान तक अल्लाह तबारक व ताला की रहमत और नूर की बरसात झमाझम नाजिल होती रहती है। आइए एक बात मैं आपको बताकर आगे बढ़ने की कोशिश करूं कि अगर एक भिखारी या एक फकीर जिसके पास कुछ ना हो, रास्ते में वो गलियों में ये पुकारता हुआ जाता है कि है कोई इंसान जो मेरी मदद कर सके। गलियों में सैर करता है, चक्कर लगाता है और पुकार कर कहता है कि है कोई इंसान जो मुझे कपड़ा पहना दे, है कोई अमीर इंसान, है कोई सखी इंसान जो मुझे एक वक्त की रोटी खिला दे। वो पुकार कर कहता है, उसका काम है कहना, तो वो कहता है। लेकिन जो अमीर, जो सखी इंसान घर पे बैठकर उस फकीर की आवाज कानों से सुन रहा है, वो सखी इंसान अगर चाहे तो उसकी मदद कर दे या चाहे तो उसकी मदद ना करे, ये सखी इंसान पे है। लेकिन आइए इसका उल्टा आप सोच करके देखें। अगर सखी इंसान ये कहता कि है कोई इंसान जो मुझसे रिस्क तलब करे और मैं उसे रिस्क अदा करूं, है कोई इंसान जो मुझसे बख्शिश तलब करे और मैं उसे बख्शिश अता करूं, है कोई इंसान जो मुझसे दौलत तलब करे और मैं उसे दौलत अता करूं, है कोई इंसान जो मुझसे रहमत तलब करे और मैं उसे रहमत अता करूं, तो आइए मैं आपको बताने की कोशिश करूं, पूरी दुनिया का जो सखी है, जो शहनशाह है, जो बादशाह है, वो सखी पूरी दुनिया का सखी कहता है, जो कि रब तबारक व ताला है। उससे बड़ा सखी इस दुनिया में कोई नहीं है। वही शहनशाह है, वही बादशाह है, वही तमाम सखियों का सखी है। वो सखी रब तबारक व ताला इरशाद फरमाता है, उस रात, जिस रात को हम शब बारात कहते हैं, उस रात खुद अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है कि है कोई इंसान जो मुझसे बख्शिश तलब करे और मैं उसे बख्शिश का परवाना अता करूं, है कोई इंसान जो मुझसे रहमत तलब करे और मैं उसे रहमत का परवाना अता करूं, है कोई इंसान जो मुझसे रिस्क का तकाजा करे और मैं उसे रिस्क अता करूं, है कोई इंसान जो मुझसे दौलत तलब करे, दौलत अता करूं। तो आप अंदाजा लगाएं, ये वो रात है कि खुद सखी कह रहा है, ये वो रात है कि खुद सखी कह रहा है कि है कोई इंसान मांगने वाला मुझसे मांग ले, मैं देने के लिए तैयार हूं। मेरी गुजारिश है
کہ 7 مارچ بروز منگل کا دن گزار کر کے جو رات آئے گی جسے شب برات کہتے ہیں، اس رات گھروں میں سو کر نہ گزاریں، اس رات کو رب تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں گزارنے کی کوشش کریں۔ آئیے اس رات کے حوالے سے ایک ضروری بات بتا کر میں اپنی گفتگو کو سمیٹنے کی کوشش کروں۔ اتنی رحمت والی، اتنی برکت والی یہ رات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام لوگوں کی بخشش و مغفرت فرماتا ہے۔ چند لوگ ہیں، اس رات بھی اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت کی نظر ان لوگوں پر نہیں فرماتا، ان لوگوں کی بخشش نہیں ہوتی، ان لوگوں کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ اور وہ کون لوگ ہیں؟ سب سے پہلا شخص وہ ہے جو رب تبارک و تعالیٰ کی ذات و صفات میں کسی کو شریک ٹھہرائے، تو اس رات اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے پر رحمت کی نظر نہیں فرماتا جو اس کی ذات و صفات میں کسی کو شریک ٹھہرائے۔ تو گزارش ہے کہ وہ اس سے پہلے توبہ کرے اور پلٹ آئے رب کی بارگاہ میں، تو ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی بھی توبہ قبول فرمائے۔ اب آئیے دوسرا شخص وہ ہے جو کہ شراب کا عادی ہو، شراب پینے والا ہو، دوسرا اس پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت کی نظر نہیں فرماتا۔ اور تیسرا شخص وہ ہے جو ماں باپ کا نافرمان ہو، جو کہ ماں باپ کا نافرمان ہوگا، اس رات اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت کی نظر اس پر نہیں فرماتا۔ چوتھا شخص وہ ہے جو کہ کینہ رکھتا ہے، کینہ یعنی کہ بغض، حسد، آپ اندازہ لگائیں تو اس رات بھی اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت کی نظر ان لوگوں پر نہیں فرماتا۔ 4 لوگ ہو گئے ہیں۔ 5واں وہ شخص ہے جو جادو کرنے والا ہو یا کروانے والا ہو، اس کی بھی بخشش اس رات نہیں ہوگی، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر بھی رحمت کی نظر نہیں فرماتا، جو کہ جادو ٹونا کرنے یا کروانے والا ہو۔ آپ اندازہ لگائیں، جو بھی جادو ٹونا کرنے والا ہو یا کروانے والا ہو، اس رات اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت کی نظر اس پر نہیں فرماتا، اس کی عبادت قبول نہیں ہوتی، اس کے سجدے اس کے منہ پر مارے جاتے ہیں، اس کی عبادت منہ پر مار دی جاتی ہے، اس کی بھی بخشش نہیں ہوتی جب تک کہ وہ شب برات سے پہلے توبہ کر کے رب کی بارگاہ میں نہ پلٹ آئے۔ اور نمبر 6، چھٹا شخص وہ ہے جو کہ قطع تعلق رکھنے والا ہو، جو بھی رشتوں کو ختم کرنے والا ہو، جو رشتوں کو دور کرنے والا ہو، قطع تعلق اسے کہا جاتا ہے۔ تو اس رات بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت کی نظر اس پر نہیں فرماتا جو قطع تعلق کرنے والا ہو۔ آپ اندازہ لگائیں، یہ رشتوں کو جو توڑا جاتا ہے، اور کئی باپ تو ایسے ہوتے ہیں جو کہ خود اپنے بچوں کو یہ تعلیم دیتے ہیں کہ اس کے گھر مت جایا کرو، اس سے رشتہ ختم کرو، یہ مجھے اچھا نہیں لگتا، اس سے رشتہ توڑ دو۔ اب آپ اندازہ لگائیں، غور فرمائیں کہ اگر باپ یہ بچوں کو تعلیم دے کہ رشتے توڑ دو، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت کی نظر ان لوگوں پر کیسے فرمائے گا؟ اس رات بھی ان لوگوں کی بخشش نہیں ہوتی، اللہ رحمت کی نظر ان لوگوں پر نہیں فرماتا جو رشتوں کو توڑنے والا ہو، بلکہ رشتوں کو جوڑنے والا بنے، رشتوں سے محبت رکھنے والا بنے۔ جو کوئی اگر قطع تعلق کرنے والا ہو، رشتوں کو توڑنے والا ہو، رشتوں کو بکھیرنے والا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی بخشش شب برات کی رات بھی نہیں فرماتا۔ تو شب برات آنے سے پہلے آپ پلٹ آئیں رب کی بارگاہ میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑ گڑائیں، روئیں، معافی مانگے۔ ہو سکتا ہے اب میں نے جن لوگوں کے نام آپ کو گنائے، 6 یا 7 بندوں کے جو میں نے نام گنائے، سب سے پہلا شخص وہ جو کہ رب کی ذات میں شریک ٹھہرائے کسی کو، دوسرا شخص وہ جو شرابی ہو، تیسرا وہ جو ماں باپ کا نافرمان، چوتھا شخص وہ جو جادو کرنے یا کروانے والا ہو، 5واں شخص وہ جو کہ رشتوں کو ختم کرنے والا ہو، اور 6ٹھا شخص وہ جو کہ کینہ، حسد، بغض رکھنے والا ہو۔ ان لوگوں کی دعائیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس رات قبول نہیں کرتا۔ راستہ ایک یہ ہے کہ وہ توبہ کر لیں، سچے دل سے توبہ کریں، اس رات کے آنے سے پہلے توبہ کریں، اور توبہ بھی ایسی توبہ ہو کہ جس طریقے سے بکری کے تھن سے دودھ نکلا اور واپس اس تھن میں واپس نہیں جاتا، تو بالکل اسی طریقے سے گناہوں سے توبہ کریں کہ واپس پلٹ کر اس گناہ کی طرف نہ جائیں۔ ایسی توبہ اگر کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت کی نظر بھی فرمائے گا، اس کی بخشش بھی ہوگی، اس کی دعائیں بھی قبول ہوں گی، اس کے سجدے، اس کے تمام عبادات قبول ہوں گے۔ شرط یہ ہے کہ اس رات کے آنے سے پہلے رب کی بارگاہ میں پلٹ آئیں، رب کی بارگاہ میں رجوع کریں، اس رات کے آنے سے پہلے توبہ کر لیں اور پلٹ آئیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو ان لوگوں پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت کی نظر، بخشش کی نظر ضرور فرمائے گا۔ تو میری گزارش اور ریکویسٹ ہے آپ تمامی حضرات سے کہ جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اپنے دوست احباب کے ساتھ، اور اگر ابھی تک ہمارے اس یوٹیوب اسلامک اہل سنت چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو جلدی سے جا کر سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والے نئے ویڈیو
ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی ملتی رہے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی میرے کہنے اور آپ کے سننے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔